قومی اقتصادی کونسل اور وفاقی کابینہ کے اجلاس آج شام کو ہوں گے۔ ملکی تاریخ میں پہلی بار وزیراعظم ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاسوں کی صدارت کریں گے۔ کابینہ کے اجلاس میں 5,000 ارب روپے کے بجٹ کی منظوری دی جائے گی۔ دفاعی بجٹ کا حجم 700 ارب سے بڑھا کر 860 ارب روپے کرنے کی تجویز بھی زیر غور ہے۔ نئے مالی سال کے لیے 1,675 ارب روپے قومی ترقیاتی بجٹ کی منظوری بھی دی گئی ہے۔ وفاق کا حصہ 800 ارب ہے، صوبوں کا 875 ارب مختص کیے جانے کا امکان ہے۔ آپ کو اس خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ وقت نیوز علیم ملک سے۔ علیم آگاہ کیجیے۔ جی ہے نا، وزیر اعظم نواز شریف کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اہم اجلاس آ رہا ہے، جس میں ملکی تاریخ میں پہلی دفعہ وزیر اعظم لندن سے اسکائپ کے ذریعے جو ہے ان اجلاسوں کی صدارت کریں گے۔ اس اجلاس میں تمام وفاقی وزراء، جبکہ جو صوبائی وزراء اعلیٰ ہیں اور گورنر کے پی کے اور وزیر اعظم آزاد کشمیر شریک ہوں گے۔ اجلاس میں جو نئے مالی سال ہے اس کے لیے 1,675 ارب روپے کے قومی ترقیاتی بجٹ کی منظوری دی جائے گی، جس میں وفاق کا حصہ 800 ارب اور صوبوں کا حصہ تقریباً 875 ارب روپے مختص کیے جانے کا امکان ہے۔ اس اجلاس میں نئے بجٹ کے لیے جو اقتصادی ترقی کا ہدف ہے وہ 5.7%، جبکہ زرعی شعبے کی ترقی کا ہدف 3.5%۔